अल्लाहु अकबर। ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਓ Yeah.
रखवालाए कौन कौन मतामन वालाए लजपाल जेदा रखवालाए कौन कौन मतामन वालाए साडी उस सोने नाल लग गई साडी उस बुरी चीज नी कोई सवाल वर्गी अस्ती वेखी नी कोई करीम ऐसी बीबी आम ना पाक दे लाल वर्गी तिया पुत्रा वाले हो जिनके आने
Yeah.
Cut it.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد في عدد كل ذره ميات الفاضل مراتب مبارك وسلم والصلاة على سيد الاولين والاخرين خاتم الانبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين تاریخ جہانوں کے پروردگار کے لیے ایسی تاریخ جو اس کی مخلوقات کے اعداد کے برابر ہو, اس کی مرضی کے موافق ہو, اس کے عرش کے وزن کے اعداد کے برابر ہو, اس کے کلمات کی سیاہیوں کے برابر ہو. اے اللہ, ہم تیری تعریف کا احاطہ نہیں کر سکتے. تو ایسا ہی ہے جیسا تو نے تعریف خود بیان کی. تو ایسا رب نہیں جو ربوبیت میں خلقت میں تیرا سازی ہو. تو ہی ہمارا رب ہے مومنین اور مومنات میں ان خزینہ انوار پر خصوصی نوازشات ہوں جنہوں نے میری دعوت پر لبیک کہا یا میری طرف سے طلب حق کے لیے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں. اے پالنے والے, تیرے درجہ کرم کے توسط سے ہم سائل ہیں. تیرے درفشندہ دعوے مقدس نور کے صدقے اے حیو قیوم ہم سائل ہیں. اس میں مبارکہ کے واسطے جن کی تجلیات سے تو نے زمین و آسمان روشن کیے سلامتی نازل فرما. خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اولاد, تمام انبیاء و مرسلین, تمام ملائکہ اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طیب طاہر اولاد اور حادیان حق پر ہمارے آدم علیہ السلام, جد مکرم حضرت حوا, ان کی تمام اولاد پر ہمیں اس طرح نواز جو تیری شایان شان ہے. انہیں سرمسرت کا پاک کے طیب اسم کے توسط سے ہم سائل ہیں, جس سے زمین اور آسمان قائم ہیں, جن کے انوار سے اندھیرے چھٹ گئے, ملائکہ اس کی تسبیح گو ہیں, دل اس کی حیبت سے لرزہ ہیں اور گردنیں خم ہیں, ہمیں بخش دے. اے الہ العالمین یا باری الہ, ہمیں بخش دے وہ گناہ جو ہم نے رات کے اندھیروں میں, دن کی روشنی میں دیدہ دانستہ یا نا دانستہ, خفیہ یا ظاہر کیے ہیں. جب لوگوں پر جگہ تنگ ہو جائے گی, ہم تنگیے مقام سے تیری پناہ مانگتے ہیں. گناہوں سے بچ کر حاضر ہوئے ہیں, قبول فرما. آمین رب العالمین. اے نوازنے والے, تیرے عدل کے بجائے مغفرت کے طلبگار ہیں, ہمیں مغفرت فرما, ہماری مغفرت فرما. تیرے دبدبے سے دامن افو میں پناہ لیتے ہیں. تو پناہ دے اللہ کی کتاب نیکیوں کی راہ اختیار کرنے اور حضور پر نور پر کثرت سے درود پڑھنے کی توفیق عطا فرما. قبل ازی ہمارا نفس فوت ہو جائے, روح قبض ہو جائے, تیری طرف سے مزدہ جنت البخشش سنا کر ملک الموت کو قبض کرے. یا باری الہ, ہمیں اپنے پیارے حبیب آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور اہل بیت کی محبت عطا فرما, اور ان پر درود و سلام پڑھنے والا امتی بنا. یا باری الہ, حضور پر نور تمام انبیاء مرسلین میں افضل ہے, ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا. آپ کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما. تیری رحمت اور جود و کرم کے آس لگائے, ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں, اپنی رحمت نہ رو. اے الہ العالمین, کافروں کو ہمارے لیے فتنہ نہ بنا, ان کو ہم پر مسلط ہونے کا موقع نہ دے, ہم کو ان پر غالب فرما, ہم کو ان پر غالب فرما. ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر, بے شک تو ہی فیصلہ کرنے والا ہے. ہمیں عطا کر وہ جس کا تو نے رسولوں سے وعدہ کیا ہے. ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کے زیر بار ہم سے پہلے لوگ کیے گئے, نہ ہی ایسا بار جس کی ہم میں طاقت نہیں. ہمارے گناہوں سے درگزر کر, بے شک تو ہی درگزر کرنے والا ہے. کافروں کے مقابلے نصرت اور قوت عطا فرما.
اپنی رحمت کے صدقے دنیا کے ہر شر سے محفوظ فرما، اپنی رحمت کے صدقے دنیا کے ہر شر سے محفوظ فرما، آمین رب العالمین۔ اس کی ہم کے جس نے اپنے دین سے نوازا اور اپنے علاوہ کسی کا پرستار نہیں بنایا، مجھے ارباب ایمان سے تصدیق اور تو عمل عطا فرما، توکل عطا فرما۔ ہم اسلام سے وابستگی کے ساتھ تیری قربت چاہتے ہیں، ہمارا ساتھ دے، ہمیں عرش سے زیر سایہ رکھ، آزمائشوں میں ثابت قدم رکھ، دنیا میں سلامتی کے ساتھ رکھ، ظلمات سے نور کی طرف لے جا، روز قیامت ہمارا چہرہ پر نور کر، یا رب العالمین روز قیامت ہمارا چہرہ پر نور کر، حساب آسان کر اور ثابت قدم رکھ، راندہ درگاہ شیطان سے محفوظ رکھ، راندہ درگاہ شیطان سے محفوظ رکھ، طاقت جبروت کے صدقے ہماری حفاظت فرما، اے ذاتِ اے بارئلا جس کے دروازے طلبگاروں کے لیے کھلے ہیں، ذات والا برے اعمال کی پردہ پوشی کرنے والے، زخمی درد مندوں کے دارو میری خطائیں معاف فرما، اے پالنے والے ہم سے اپنا فضل نہ روک، اے احسان والے ہم کو ذلت اور رسوائی سے نفس کے حوالے نہ کر، آتش جہنم سے تیری پناہ مانگتے ہیں، ہمیں محفوظ فرما، آگ سے بچنے کے لیے تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے گڑ گڑاتے ہیں، ہمیں تو ہی بچا، غرق کی حالت میں تیری اعانت عافیت چاہتے ہیں، محفوظ رکھ، ہم تجھ سے طالب ہدایت ہیں، ہمیں راہ ہدایت پر گامزن فرما، تجھ پر ہی بھروسہ کرتے ہیں، کفایت کر، یا وارلا ہماری مدد اور پکار اپنی بارگاہ میں قبول فرما، دنیا سے جاتے ہوئے اپنے دیدار کا سرور عطا کرنا، اے حاجتوں کو بر لانے والے ہماری حاجتوں کو پورا کرنا، اے حاجتوں کو پورا کرنا اے حاجتوں کو پورا کرنے والے ہماری حاجتوں کو پورا کرنا، اسلام سے وابستگی کے ساتھ تیری قربت چاہتے ہیں، ہمارا ساتھ دے، شیاطین اور اس کے کارندوں اور ہر صاحب شر کے شر سے محفوظ رکھنا، جب امیدیں منقطع، دعائیں ناکام ہو اور ہماری ثنا کو رد نہ کرنا، حالت اسلام میں موت دینا، حالت اسلام میں موت دینا اور آخرت دونوں میں صالحین کے ساتھ رکھنا، مومنین اور مومنات پر رحم کرنے والے ہماری دعا قبول فرما، یا بارئلا اپنی جلالت کے صدقے ہماری بلائی ادا، ہمیں بلائی ادا فرما، ایسی بلائی جو تیری بارگاہ میں ہے، اس کے شایان شان اور اس کے بعد بھی باقی ہے، سعادت پر خاتمہ کرنا، ہماری دعائیں قبول فرمانا، جو آرزوئیں تیری ذات سے وابستہ کھڑے ہیں، جو آرزو تیری ذات سے وابستہ کیے ہوئے جہاں کھڑے ہیں، ناکام نہ کرنا، ہمیں اپنا فضل جو تیرے شایان شان وفر عطا فرما، ہم تیری نوازشوں پر فخر کرتے ہیں، تیری رحمتوں پر نازا ہیں اور تیرے حضور معذرت خواہ ہیں، تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں اور تیری طرف ہی رجوع کرتے ہیں، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، وحدہ لا شریک ہے، بے شک تو پاک ہے اور میں ظالموں میں سے ہوں، ہماری مدد فرما، اے پناہ دینے والے تو ہی آسمان کی ہر چیز کا فرما روا ہے، زمین کی ہر قوت کا آقا ہے، ان دونوں میں تیرے سوا اور کسی کی شان ہی نہیں، اللہ کے ساتھ جو وہ چاہے اللہ ہی کے لیے ہے، اے ہمارے رب ہمیں داخل فرما مقام صدق میں اور میرا نکلنا مبارک فرما، میرے لیے اے پالنے والے ہم کو ظالموں سے محفوظ فرما، اے پالنے والے ہم کو ظالموں سے محفوظ فرما، اے پالنے والے تمام امت مسلمہ کو ظالموں سے محفوظ فرما، ان سے نجات عطا فرما، ہم کو صرف تیری رحمت، تیرا کرم، تیری نصرت پر بھروسہ ہے، اس بے کسی اور بے بسی کے عالم میں ہم تجھ کو پکارتے ہیں، ہماری پکار کو سن، مسلمانوں کی بے چارگی
نمائگی دور کر، حسد بغض کینہ چغلی تہمت بہتان غیبت جھوٹ جیسی لعنتوں سے محفوظ فرما، ہماری پردہ پوشی کر، بے شک تو ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ جب آرائیلہ فرزندان اسلام کو نصرت عطا فرما، ان کو اپنی عافیت میں رکھ، ان کو قوت عطا فرما، اسلام کی حفاظت فرما، جب آرائیلہ اسلام کی حفاظت فرما، دلوں میں نور ایمان اور اسلام کی محبت پیدا فرما، ہمارے دلوں میں نور ایمان اور اسلام کی محبت پیدا فرما، ان کو تنگی میں فراقی اور بیماری میں شفا، اور بعض کو محبت میں بدل دے، مسلمانوں کو رفعت بلندی عظمت قوت طاقت عطا فرما، اپنی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی توفیق دے، ہماری خطائیں معاف فرما، اپنے بندوں جوار رحمت بناگا حریم خاص ابن سایہ کرم کستری میں رکھ، ہماری پوری حفاظت فرما، ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے گرد و نواح میں، حتیٰ کہ مخلوقات میں سے کوئی بھی ہم کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ اے حاکم الحاکمین رب العالمین، اس کے فیوز و برکات کو مالک عام جاری و ساری فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیدار کا شرف عطا فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج کی مبارک دن کے صدقے مالک ان کی شفاعت نصیب فرما، ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، مالک جتنے بھی لوگ حاضر نے تیرے بزرگزیدہ بندوں کے مزار پر حاضر ہیں اور اپنی آرزوئیں اور التجائیں لے کے آئے ہیں، مالک ان کی آرزوئیں اور التجائیں قبول فرما، آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مالک اور اہل بیت کے صدقے آل پاک کے صدقے تیرے آل پاک کے آستانے پر حاضر ہیں مالک، ان کی تمام پریشانیاں دور فرما، ان کے رزق میں مال میں جان میں خیر و برکت عطا فرما، مالک جو بھی دنیا میں سے ان کے لیے ارادے بند رکھے وہ برائی انہیں پہ ڈال دے، شیاطین کے مالک ہمیں شیاطین شر سے محفوظ رکھنا، حاسدین کے حسد سے محفوظ رکھنا، مالک ہمارے دل میں ایمان عطا فرمانا، اپنے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت عشق اور محبت عطا فرمانا، اور ان پر ہمیشہ درود و سلام پڑھنے والا امتی بنانا، مالک ہمارا خاتمہ بالایمان کرنا، اور ہماری قبروں کو مالک ہمارے بزرگ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے جس آستانے کے متوسلین مریدین عقیدت مند محبت کرنے والے مالک جو اس دنیا سے چلے گئے آج کے دن کے صدقے میں، مالک ان کی بھی مغفرت فرمانا، ان کے قبر انور کو روشن فرمانا، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمانا، اور مالک ہمیں اپنا فضل اور اپنا کرم ہم پر نہ روکنا، ہم تیری بارگاہ میں امید لگائے کھڑے ہیں، ہم پر اپنا رحم فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آج کے دن کے صدقے میں تیرے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کو مالک تو نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، بے شک وہ رحمت للعالمین ہیں، مالک ان کا صدقہ ہم تمہیں دیتے ہیں، ہماری تمام مشکلیں دور فرما، ان کے صدقے مالک، ان کے رحمت کے صدقے، ان کے فضل کے صدقے مالک ہماری دعاؤں کے قبول فرما، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، مالک جو دوست مریدین نہیں پہنچ سکے کسی مجبوری کے لیکن مالک ان کی بھی تمام پریشانیاں دور فرمانا، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، اس آستانے کے صدقے مالک تیرے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد کا یہ آستانہ ہے، ان کے صدقے میں مالک ہمارے ہمیں گھروں میں مالک سکون عطا فرما، ہماری حفاظت فرمانا، اللہم انا سالوک ایمان مستقیما وفضل دائما ونظر رحمہ
وقلبن منورن توفیقن آسانا وصبرن جمیلا وجرن عظیما ولسانن ذاکرن وبدنن صابرن ورزقن واسعن وسیر مشکورا وضم مقبورا عملا مقبولا دعا مستجاب ملاقا نصیب وجنا بالفردوس وعن عقیم مقیما ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین صلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد و آل سیدنا و مولانا محمد و صحابہ اہل بیتہ و ازواجہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ।